बैरिस्टर अकील मलिक साहब, काला बाग डैम मुतनाज़िया एक बार फिर बहस छिड़ गई है। जब भी पाकिस्तान में सैलाब आता है यही बहस छिड़ जाती है। सो क्यों हम डिवीज़न के फॉर्मूले दे रहे हैं, क्यों डिवीज़न की बात हो रही है जब इस वक्त पाकिस्तान को नेशनल यूनिटी की ज़रूरत है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। गरीदा साहब बहुत बहुत शुक्रिया। और आपने बड़ा एक इम्पॉर्टेंट जो एस्पेक्ट है और एलिमेंट है इस तमाम तर इंट्रो में जो आपने अभी दिया, मैं समझता हूँ कि वाक़तन इसमें ये डिविजन्स का टाइम नहीं है, ये यूनिटी का टाइम है। और ना सिर्फ काला बाग डैम जिसकी अब तो खैर केपी हुकूमत भी उधर से भी आवाज़ें आ रही हैं, लेकिन उस पार्टी के अंदर भी बड़ी डिविजन्स हैं। जी बिल्कुल। आज बैरिस्टर गौहर ने गालबन सपोर्ट किया उसको, और उनके जो सीएम हैं केपी के अली अमीन गंडापुर साहब, उन्होंने भी ये सपोर्ट किया। लेकिन असद कैसर साहब ऑन द अदर हैंड वो कहते हैं कि ये तमाम तर मामला इस तरह कि ये सीएम साहब का अपना एक ओपिनियन हो सकता है, पार्टी की पॉलिसी नहीं है। पार्टी की पॉलिसी है क्या? हर सियासी जमात के मैनिफेस्टो में है कि जी हम सबसे पहले पाकिस्तान को आगे रखेंगे। और अगर हर सियासी जमात के मैनिफेस्टो में ये चीज़ है कि आप वाक़तन पाकिस्तान को सबसे आगे रखेंगे या सबसे मुकद्दम रखेंगे, तो उसके लिए सबसे ज़रूरी है कि पाकिस्तान के मफाद में जो चीज़ है वो हमें करने की ज़रूरत है। लेकिन सिंध भी पाकिस्तान का हिस्सा है ना? जी बिल्कुल, एब्सोल्युटली। ANP भी पाकिस्तान में सियासत ये चारों इकाइयां मिलके जो है पाकिस्तान में सियासत बिल्कुल करती है ये चारों सूबे मिलके पाकिस्तान बनाते हैं, और जितनी सियासी जमातें हैं वो पाकिस्तान में सियासत करती हैं। और अगर पाकिस्तान का दूसरा बड़ा सूबा इसकी मुखालिफत कर रहा है और हमेशा से मुखालिफत कर रहा है, करारदादें तक मंजूर हुई हैं सिंध असम्बली में काला बाग डैम के खिलाफ, देन व्हाई दिस डिबेट, व्हाई डज इट पॉप आउट एवरी नाउ एंड देन जब भी पाकिस्तान में फ्लड की सूरत हाल होती है? काला बाग डैम ही वाहिद हल है? नहीं, खाली वाहिद हल वो नहीं है। आई थिंक इससे भी हमें देखें ना, एक होलिस्टिक अप्रोच जो है वो देखने की जरूरत है, वो लेने की जरूरत है। अब खाली काला बाग डैम तो 10 साल में बनता है, 15 में बनता है। अभी फिलवक़्त जो आपके साथ हुआ है 2025 में, इसका एक आपने टू अ ग्रेटर एक्सटेंट जो ट्रेलर था वो 22 में देख चुके हैं, और 10 में भी ये सैलाब आए हैं। सो हमने क्या सीखा है? व्हाट हैव वी लर्नड? हमने अगर 10 में कुछ नहीं सीखा, हमने अगर 22 में कुछ नहीं सीखा, तो फिर जाहिर बात है 25 में जो हुआ तो मिटिगेशन और अडेप्टेशन के लिए हमने क्या इकदाम? लेकिन सर 2010 में भी मैंने सैलाब कवर किए, तब भी काला बाग डैम की बहस चढ़ गई थी। 2022 में हमने सैलाब की कवरेज की, काला बाग डैम की बहस चढ़ गई थी। 2025 में हम बात कर रहे हैं काला बाग डैम, तो मतलब 2010 से लेकर उससे पहले का काला बाग डैम जो है वो पाकिस्तान जी बिल्कुल उससे पहले का है। लेकिन मैं समझता हूँ कि जो भी ऐसी डिबेट को बार बार जनरेट करने की जरूरत क्यों है जो कि नहीं हो सकती किसी मंतकी अंजाम? देखिए मैं समझता हूँ कि हो सकती है, लेकिन उसके बाद दीगर हल भी हैं। खाली एक काला बाग डैम जो है वो इसका सोल्यूशन नहीं है। जो क्लाइमेट के क्राइसिस हैं जो आपके सर के ऊपर मंडरा रहे हैं, आपने जो भुगते हैं अभी, और आहिस्ता आहिस्ता देखें सारे सूबे इफेक्ट हुए हैं, केपी से लेके गिलगित बल्तिस्तान से लेके आप इस्लामाबाद को देख लें, उसके साथ पंजाब को देख लें, और अब सिंध, अब ये सिंध की तरफ तमाम तर मामला जा रहा है। तो ये हमें देखने की ज़रूरत है। रेजरवॉर्स जो वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने बात की, स्मॉलर डैम्स, छोटे डैम, वो जो कि कॉस्ट इफेक्टिव होंगे, जो कि सस्टेनेबल होंगे, और उसके साथ साथ आपके क्विक सॉल्यूशंस हैं जिस पे आपको इतने साल काम करने की जरूरत नहीं है। काला बाग डैम 10 लगे, 15 लगे, 20 लगे, कितने साल लगे? देखें काला बाग डैम की जब मोहम्मद और त्यामिर भाषा को भी कितने साल हो गए? जी ये आप देखें ना, 10 साल हो गए ना कम से कम, इनको भी एक जैकेट हो गया। तो क्या वजह है कि हम बड़े डैम बनाने में मुसलसल नाकाम हो रहे हैं? देखिए मैं समझता हूँ कि कुछ जो है वो कॉस्ट जो उसकी होती है, जो एंटिसिपेट की जाती है, जो अप्रूव होती है, फिर वो विद द पैसेज ऑफ टाइम कॉस्ट बढ़ जाती है। फिर वो फैक्टर्स भी आपको देखने पड़ते हैं, फिर हुकूमतें तब्दील होती हैं, वो फैक्टर्स भी देखने पड़ते हैं, फिर 5 साल कंप्लीट हो जाती है मुद्दत, फिर आपको देखने पड़ते हैं। लेकिन ये भी देखने की ज़रूरत है कि सियासी जमात जिसकी हुकूमत है उसकी तरजीह क्या है। और यहाँ पे हमारी तरजीह तो वज़ीर आज़म ने वो लाइन लेंथ क्लियर दे दी, आपको बता दिया। स्मॉलर डैम्स बनने चाहिए, रेजरवॉर्स बनने चाहिए, बड़े डैम्स पे भी काम होना चाहिए। लेकिन हमें इससे हंगामी हालात में और हंगामी तौर पे हमें इन क्लाइमेट क्राइसिस से डील करना पड़ेगा। प्राइम मिनिस्टर ठीक है बात कर रहे हैं वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ, इससे पहले इमरान खान प्राइम मिनिस्टर थे, वो भी यही बात करते थे, उनसे पहले के प्राइम मिनिस्टर्स भी यही बात करते थे। विजन था, स्टेटमेंट्स थी सबकी, लेकिन क्लाइमेट चेंज से निपटना नेशनल एजेंडा नहीं रहा। ये भी आपने बात दुरुस्त की। टाइम के नेशनल एजेंडा बनाएं, ये इस नेशनल एजेंडे पे शहबाज शरीफ को बनाना चाहिए बिल्कुल, और उन्होंने नेशनल एजेंडा दिया है, और ये नहीं है कि नहीं दिया। क्योंकि आप देखें कि जब लॉस एंड डैमेज फंड, क्योंकि उस टाइम पीडीएम की हुकूमत थी, और बिल्कुल जाके हमने पूरी दुनिया में बताया कि हम
1% سے کم جو ہیں کاربن ایمیشنز کے ایمیٹرز ہیں, لیکن اب وہ دنیا یہ نہیں دیکھ رہی. دنیا کہتی ہے ٹھیک ہے آپ لیس دین 1% کاربن ایمیشنز پروڈیوس کرتے ہیں, لیکن اس کے ساتھ ہم نے اپنے تئیں جو ہمیں ایڈ ملتی ہے یا جو ہم نے گرانٹس میں لیا ہے تمام تر معاملہ, اس کے لیے ہم نے کیا کام کیا. یہاں پہ جو ایجنسیز ہیں یو این کی, ان سے ہم نے کیا کام لیا, یو این باڈیز جو ہیں ان سے ہم نے کیا کام لیا, یو این ڈی پی سے کیا لیا. وہ کہتے ہیں کہ آپ کلائمیٹ ایکشن کریں, کلائمیٹ فائنینسنگ کی بات بعد میں آئے گی. دیکھیں پیسوں کے بغیر تو یہ کام نہیں ہوگا. اب بات یہ کلائمیٹ ایکشن کے لیے بھی ہم اڈیپٹیشن کے جو میتھڈز ہیں ان کو اڈاپٹ کر رہے ہیں. پنجاب میں دیکھیں نا, ای وی آپ کی ریسنٹلی ای وی پالیسی جو ہے الیکٹرک وہیکل پالیسی وہ انویل ہوئی ہے. اسی طرح سسٹینیبل ڈیولپمنٹ کے اوپر بہت زیادہ کام ہو رہا ہے, سسٹینیبل سٹرکچرز پہ کام ہو رہا ہے, کلائمیٹ چینج کے حوالے سے میٹیگیشن کے اوپر کام جو حکومتیں کر رہی ہیں وہ تو آپ کے سامنے ہے. اور ایون کہ مریم صاحبہ نے جو کیا, جو شہباز صاحب نے کیا, جو دیگر لوگ کر رہے ہیں وہ تو اچھا کام کر رہے ہیں, لیکن جو نہیں صوبہ کر رہا وہ آپ کو پتہ ہے کہ کون نہیں کر رہا. صوبہ آپ کو پتہ ہے کہ کے پی خیبر پختونخوا کی بات کر رہے ہیں, نہیں ہو رہا, جہاں پہ ڈیفارسٹیشن ہو رہی ہے, جی وہاں پہ ونڈ فال پالیسی کے تحت آپ کو پتہ ہے کہ یہ بلین ٹری سونامی یا ملین ٹری سونامی نعرہ کہنے میں تو بہت اچھا لگتا ہے, لیکن اس کے اندر کتنی کرپشن ہوئی ہے. آپ کو یہ پتہ ہے کہ کتنے ونڈ فال پالیسی جو کہ عام فہم میں کہا جاتا ہے کہ درخت گرنے والا ہے تو اس کو گرا دیں کیونکہ گرانا اس کو زیادہ مفید ہے, اس پالیسی کے تحت کتنے کوئی جو ٹمبر مافیا ہے انہوں نے درخت کاٹے ہیں, ری پلانٹیشن کتنی ہوئی ہے. یہ تمام تر ایشوز ہیں جن سوشل ایشوز میں کوئی بات نہیں کرتا. ہمیں وہ خبر سننے کو ملی کہ جب خیبر پختونخوا میں سیلاب آیا تھا, جب وہ گلوف ہوا تھا اور وہ کلاؤڈ برسٹ ہوا تھا, تو 17 افراد پھنس گئے تھے کسی جگہ پہ, اور وہ 17 وہ تھے جو درخت کاٹنے گئے ہوئے تھے. جی تو ان کو ریسکیو کیا گیا, ساتھ ہی ان کو اریسٹ کر لیا گیا. دیکھیں یہ درخت کاٹنے گئے, ہمیں سوچنا پڑے گا اس چیز پہ کہ جو ہم درختوں کی کٹائی کرتے ہیں, جو واٹر ریچارج کا ہمارا سسٹم ہے, ابھی اتنا پانی آیا ہے, میں نے صرف اور صرف ایک ویڈیو سوشل میڈیا پہ دیکھی ہے واٹر ریچارج کرنے کے حوالے سے کہ ایک انہوں نے ویل ٹائپ جگہ ہے اور اس میں پانی کا رخ موڑ کے, اور وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ ہم کیا کہیں, اللہ کی شان ہے کہ یہ بھرتا جا رہا ہے لیکن بھر نہیں رہا یہ گڑھا, کیونکہ ہمیں آپ کے گراؤنڈ واٹر کو بھی ریچارج کرنا ہے, آپ کو سسٹینیبل سٹرکچرز دینے ہیں, آپ کو جو کلائمیٹ افیکٹو پالیسیز ہیں, کلائمیٹ چینج یا کلائمیٹ فرینڈلی پالیسیز ہیں, ان کی طرف جانا ہے. تو وہ نیشنل ایک جو پالیسی ہے وہ ہم میں یہ گزارش کر رہا ہوں, آپ نیشنل پالیسی بالکل درست کہہ رہے ہیں کہ اس کو نیشنل ایجنڈا بنائیں, سب کو بٹھائیں, تمام چیف منسٹرز کو بٹھائیں, بلکہ یہ آپ کی نیشنل سیکیورٹی کا ایشو ہے. تو آپ نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کا اجلاس بلائیں, وزیر اعظم واپس آ جائیں, فیلڈ مارشل واپس آ جائیں. تو جس طرح بھارت کے خلاف جنگ میں متحد ہوئے تھے تو موسمیاتی تبدیلی کے خلاف جنگ میں بھی متحد ہو جائیں. یہ بالکل آپ نے بات سب کو ایک ٹیبل پہ بٹھائیں. ایک اور بھی فورم اس پہ غریدہ صاحبہ موجود ہے جو کاؤنسل آف کامن انٹرسٹ. جی بالکل, تمام وزراء کو آپ بلائیں, جو وزرائے اعلیٰ ہیں صوبوں کے, وہ آ کے بیٹھیں اور وہاں پہ وہ بات کریں, اور یہ نیشنل جو ایک لائن اینڈ لینتھ ہے جو درست کرنی ہے, جو نیشنل کلائمیٹ چینج پالیسی جو آپ نے دینی ہے, اس حوالے سے آپ بالکل اور سختی سے کے پی میں اس پہ عمل کروائیں. کیا وفاق وہاں پہ کوئی ہیلپ کر سکتا ہے پروونس کی؟ جی بالکل کر سکتا ہے. دیکھیں مختلف ایجنسیز جو ہیں, پھر مجھے میں کوئی زیادہ بات نہیں کرنا چاہتا اس تمام تر معاملے کے اوپر, اسٹل فریش, لیکن جو کام ہونے ہیں, جو آپ کی ایون ڈیولپمنٹ ایجنسیز کر رہی ہیں یا ڈیولپنگ پارٹنرز کر رہے ہیں, وہ سلو ہے. اگر وہ کام اتنے افیکٹولی ہوا ہوتا تو پھر میں سمجھتا ہوں کہ ارلی وارننگ سسٹمز میں بھی ہمیں کافی حد تک ہم استفادہ کرتے اس تمام معاملے سے, لیکن اس طرح نہیں ہوا. تو اس میں جس طرح سے وزیر اعظم صاحب کی بڑی اچھی کوارڈینیشن ہے ود دا چیف منسٹر پنجاب, ود دا چیف منسٹر سندھ, وہ سی ایم کے پی کے ساتھ مسنگ ہے, تو اس میں وزیر اعظم کو بڑا پن کرنا پڑے گا, وزیر اعظم کو آگے بڑھنا پڑے گا. آپ نے دیکھا کہ ہمیشہ وزیر اعظم نے واپس آئیں اور وزیر اعظم صاحب بلائیں چیف منسٹر کو ملاقات کے لیے, 1-on-1 ملاقات کریں ان کے ساتھ اور بٹھائیں اور اس پہ بات کریں. سارے چیف منسٹرز کو بلانے کی ضرورت ہے, کیونکہ خالی یہ اٹس ناٹ لمیٹڈ ٹو خیبر یا کراچی, یہ پورا خیبر سے کراچی تک جتنا بھی ایریا آتا ہے, پورا پاکستان جو ہے یہ اس سے افیکٹڈ ہے, کیونکہ آپ کا ہمسایہ وہ بھی افیکٹ ہوا ہے, اور انہوں نے پھر اپنے تئیں جو میجرز لیے ہیں پھر اس کا برنٹ ہمیں بھی بیئر کرنا پڑا ہے. آپ دیکھیں نا واٹر کو ویپنائزیشن, چلیں ان کی سوچ کے حوالے سے بھی آپ دیکھیں کہ کس طرح واٹر کو ویپنائز کیا, لیکن جو انڈس کمیشن جس کام کے لیے بنی ہے, جس کام کے لیے انڈس کے کمیشن کے اندر وہ کمشنرز تعینات ہیں, ان کے ساتھ ڈیٹا شیئرنگ نہیں کی گئی کہ اتنے کیوسک پانی چھوڑا جائے گا, نہیں ڈپلومیٹکلی بتا دینا. وہ تو بھارت کی شیطانی ہے نا, شرارت ہے, اور وہ تو اپنے تئیں انڈس واٹر ٹریٹی معطل کر چکا ہے ہمارے ساتھ. لیکن اصل بات یہ ہے کہ آپ کو
اب تو دنیا اتنی ایڈوانس ہو گئی ہے, ٹیکنالوجی اتنی ایڈوانس ہو گئی ہے کہ آپ کو بھارت کی انٹیمیشن کی ضرورت نہیں ہے. آپ کو پتا ہوتا ہے کہ آپ کے ساتھ میں نیبرہڈ میں کتنا پانی آ رہا ہے, آپ کی طرف کتنا, بیکاز آپ کی طرف سے پانی انڈیا تو نہیں جائے گا نا, اوپر سے نیچے آئے گا. لیکن جو مینولی دیکھیں نا, ہم لوور ریپیرین ہیں, وہ اپر ریپیرین ہے ان دس کانٹیکسٹ, تو وہ جو پانی اپنا سٹوریج جو کیا ہوا ہے جو ڈیم سے چھوڑیں گے, وہ تو آپ پہلے سے پریڈکٹ نہیں کر سکتے, وہ تو وہی بتا سکتے ہیں کہ اتنا پانی ہم اگر آپ چھوڑیں گے. ملٹری جنگ جیت سکتے ہیں اور اتنی پاورفل آپ کی انٹل ہو سکتی ہے کہ آپ بھارت کو گھر میں گھس کے مار سکتے ہیں اور اس کے گرڈ سٹیشن بند کر سکتے ہیں اور کیا کچھ نہیں بند کر سکتے, تو یہ معمولی چیز ہے کہ آپ کو پتہ نہ ہو کہ بھارت کتنا پانی چھوڑنے والا ہے یا اس کی سٹوریج کیپیسٹی کتنی ہے, کتنا بڑھ. سر یہ بھی آپ نے ٹھیک کہا, میں اس پہ آپ کو چیلنج نہیں کروں گا. آپ میرے سب باتوں سے ایگری کر رہے ہیں سر, تو آپ حکومت میں بیٹھے ہیں نا, تو پھر سولوشن دیں اس کا.